پھر وہاں سے راجن کو راو کہیں گے آسان میں سے آج آپ کے شہر دونوں کو شکیہ میں ہیں اور ایسے ہی چلتا جائے گا راول منڈی ہری پور لاہور الحمدللہ اس سیرت کو سر ہے جو یہ تمام کیا ہے یقیناً یہ مبارک کے مستحق ہوگا میرے دوستو سیرت کونسل نے ایک ہم پر بہت بڑا احسان کر دیا ربیع الاول کے مہینے میں ہم لوگ بکھرے ہوئے ہوتے تھے ہمارے چیئرمین فضیلت الشیخ جناب مولانا منور احمد مودی صاحب نے یہ بیڑا اٹھایا آج الحمدللہ اس اسٹیج پر آپ کو سپاہی صحابہ پر گرو بھی ملے گا جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان گروپ پر گرو بھی ملے گا مولانا سمیع الحق گروپ پر گرو بھی ملے گا مجاہد بھی ملیں گے قاری بھی ملیں گے شعراء کرام بھی ملیں گے کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ دوستوں کیمپ بہت مختصر ہے پچھلے سال بارش کی وجہ سے جہاں پر میں نے بات ختم کی تھی آج وہیں سے اپنی بات کا آغاز ہوں شہر سے آپ کو یاد ہو پچھلے سال بھی میں نے یہی آیت پڑھی تھی فرما ارسلنا کا الا بولے ابھی میں رحمت کے پہلو آپ کو سنائے نہیں تھے اوپر سے رحمت برسنا شروع ہو گئی تھی یاد ہے تو میرے دوستو میں چاہتا ہوں کہ آج میں آپ کی بات کا پورا کروں آپ سنیں گے انشاءاللہ تو میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ میری زبان سے نکلا ہوا کوئی چیپٹر کوئی پہلو کوئی بات اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ نکل دینا ہے اور اگر میری زبان سے آپ کا انعام دار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہے نامی اس میں گرامی ہے تو سب نے بآواز بلند کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ چند جملے آپ بولیں گے تو میں بولوں گا اگر آپ نہیں بولیں گے تو ہم تو ویسے بھی تھکے ہوئے ہیں میرے دوستو عنوان ہے رحمت للعالمین میری بھی ہمیشہ یہ عادت ہے کہ میں اپنی گفتگو کی ابتدا اپنی تقریر کا آغاز سرور کونین ساقی کوثر تاجدار مدینہ فخر دو عالم حبیب کبریا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ سب سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقدس مقابر منور محمد مؤثر بابرکت و باسعادت طیب و طالب اکرم مطہر اکمل و احسن ابی ابو اجرم افضل و انور مکرم و معظم و محتشم ارفع و اعلی برتر و بالا کے نام نامی اس میں گرامی سے شروع کرتا ہوں کیونکہ خود خالق کائنات مالک رمی زر رب الارض والسماوات نے فرمایا میرے محبوب میرے لاڈلے ماجبین میرے اول و آخر و ظاہر و باطن و حاشر کا نمبر میرا مجھ سے یہ وعدہ ہے یہ عہد و اقرار و میثاق و پیمان ہے کہ سب زمین کائنات کے جس حصے پر آسمان کے جس کونے پر ہوا فضا خلا کے جس جھونکے پر جس درخت کے پتے پر جس پھول کی پتی پر جس پہاڑ کے پتھر پر جس پانی کی لہر پر جس شبنم کے قطرے پر جس پرندے کی اڑان پر جس انسان کے دل و دماغ و زبان پر جس کتاب کے ورق پر جس قلم کی نوک پر تیرا ذکر ہوگا میں رحمت کی بادشاہ پر دوں گا
میں بھی اللہ کے برابری میں مت کرتا شام بیان کروں تاکہ اللہ میرے اور آپ کے دلوں پر بھی ابر رحمت کی بارش کے قطرے پڑتا ہے۔ میرے دوستو جہاں تک بات ہے اللہ کے پیغمبر کی شان کی تو اس کے لیے میں کہا کرتا ہوں کہ اللہ نے ہم پر کتنا بڑا کرم و احسان کر دیا کہ ہم اس پیغمبر کے امت ہی ہیں کہ جس پیغمبر کی امت میں آنے کے لیے اللہ کے نبی کرم دے گئے۔ یہ کتنے بڑے فخر کی بات ہے، کتنی بڑی عزت و عظمت و رفعت و منزلت کی بات ہے کہ ہم نے اس پیغمبر کا کلمہ پڑھا کہ جس پیغمبر کا کلمہ پڑھنے کے لیے اللہ رب کائنات کا اور العظم پیغمبر، بنی اسرائیل کی قوم کا سردار پیغمبر، وہ پیغمبر کہ جس پیغمبر کو اللہ نے سور سینا پہ اپنے جنوں سے سر فراز فرمایا، وہ پیغمبر کہ جس پیغمبر کو اللہ نے یہ سے پیدا دیا، وہ پیغمبر کہ جس پیغمبر کو اللہ نے آتا دیا، وہ پیغمبر کہ جس پیغمبر سے اللہ نے کلام کر کے اسے کلیم اللہ بنایا، وہ پیغمبر کہ جس پیغمبر کی قوم میں قحط کے دوران اللہ نے من و سلوہ کے تھانوں کی بارش کر رہی، وہ پیغمبر کہ جس پیغمبر کی لکڑی کے شاعر پر اللہ نے دریاؤں کے راستے بنائے، وہ پیغمبر کہ جس پیغمبر کو اللہ نے تورات جیسی مقدس کتاب عطا فرمائی، وہ پیغمبر کہ جس پیغمبر کو اللہ نے سور سینا پہ اپنے جنوں سے سر فراز فرمایا، وہی پیغمبر ایک دن مصلی امامت میں بیٹھے ہیں اللہ کی حمد و ثنا کے برابر کے بعد، اللہ کی بندگی اور خوشنودگی کے برابر کے بعد، وہی پیغمبر محب دعا نظر آتے ہیں، اے اللہ تو نے نبوت کی طرح شکر ہے، تو نے رسالت کی طرح شکر ہے، تو نے پیغمبری کی طرح شکر ہے، مجھے آتا دیا میرا شکر ہے، فرعون کے پتا کی طرح شکر ہے، جادوگروں کے پتا کی طرح شکر ہے، من و سلوا کے خانوں کی بارش برسائی کی طرح شکر ہے، تو نے مجھ سے کلام کر کے مجھے کلیم اللہ بنایا میرا شکر ہے، یہ سے پیدا کیا میرا شکر ہے، مجھے آتا دیا میرا شکر ہے، فرعون کے پتا کی طرح شکر ہے، تو آج جیسی مقدس کتاب عطا فرمائی میرا شکر ہے، لیکن اے اللہ میں اس سے بھی زیادہ شکر ادا کرتا اگر تو مجھے محمد کا امتی بنا دیتا۔ کسی کو خدا نے کہا
کلم بنی آدم آخر من تراب، میں نے ساری دنیا کو آدم سے پیدا کیا، توجہ میری طرف ادھر ہی آ رہا ہے، میں نے ساری دنیا کو آدم سے پیدا کیا اور آدم کو میں نے مٹی سے پیدا کیا۔ اب جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت شروع ہوئی، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے سلسلہ بہ سلسلہ کڑی بکڑی چلتی ہے، اور حضور اکرم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی کا میلاد ہوا کہتے، نبی کی توجہ دیکھ کر نبی کی ولادت با سعادت ہوئی کہتے۔ آج مجھے حضرت قرآن میں سناتا ہے، میں بھی تجھے نبی کا میلاد سنانا چاہتا ہوں، پھر فیصلہ خود کرنا کہ کون نبی کے میلاد کو مانتا ہے کون نہیں مانتا۔ میرے دوستو توجہ کرنا کہ نام کرم نے سب سے پہلے جناب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، پھر جناب آدم علیہ السلام کی اولاد میں جناب شیشا علیہ السلام کو سلام پیدا ہوئے، پھر جناب شیش کی اولاد میں جناب انوس پیدا ہوئے، پھر جناب انوس کی اولاد میں جناب کنان پیدا ہوئے، پھر جناب کنان کی اولاد میں جناب یارب پیدا ہوئے، پھر جناب یارب کی اولاد میں جناب لامہ پیدا ہوئے، پھر جناب لامہ کی اولاد میں جناب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، پھر جناب عیسیٰ علیہ السلام کی اولاد میں جناب لامہ پیدا ہوئے، پھر جناب لامہ کی اولاد میں جناب نوح علیہ السلام پیدا ہوئے، پھر جناب نوح کی اولاد میں جناب سام پیدا ہوئے، پھر جناب سام کی اولاد میں جناب عابد پیدا ہوئے، پھر جناب عابد کی اولاد میں جناب زہد پیدا ہوئے، پھر جناب زہد کی اولاد میں نحوم پیدا ہوا، پھر نحوم کی اولاد میں آدم پیدا ہوا، پھر آدم کی اولاد میں جناب ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے، پھر جناب ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں جناب اسماعیل پیدا ہوئے، پھر جناب اسماعیل کی اولاد میں جناب کنعان پیدا ہوئے، پھر جناب کنعان کی اولاد میں جناب نحس پیدا ہوئے، پھر جناب نحس کی اولاد میں جناب جہد پیدا ہوئے، پھر جناب جہد کی اولاد میں جناب ثابت پیدا ہوئے، پھر جناب ثابت کی اولاد میں جناب الیاس جناب سلمان پیدا ہوئے، پھر جناب سلمان کی اولاد میں جناب ناشد پیدا ہوئے، پھر جناب ناشد کی اولاد میں جناب زہد پیدا ہوئے، پھر جناب زہد کی اولاد میں جناب اجیسا پیدا ہوئے، پھر جناب اجیسا کی اولاد میں جناب عدنان پیدا ہوئے، پھر جناب عدنان کی اولاد میں جناب معاذ پیدا ہوئے، پھر جناب معاذ کی اولاد میں جناب نضال پیدا ہوئے، پھر جناب نضال کی اولاد میں جناب مضر پیدا ہوئے، پھر جناب مضر کی اولاد میں جناب الیاس پیدا ہوئے، پھر جناب الیاس کی اولاد میں جناب مضریکا پیدا ہوئے، پھر جناب مضریکا کی اولاد میں جناب خدامہ پیدا ہوئے، پھر جناب خدامہ کی اولاد میں جناب کنانہ پیدا ہوئے، پھر جناب کنانہ کی اولاد میں جناب نضر پیدا ہوئے، پھر جناب نضر کی اولاد میں جناب مالک پیدا ہوئے، پھر جناب مالک کی اولاد میں جناب بہر پیدا ہوئے، پھر جناب بہر کی اولاد میں جناب مالک پیدا ہوئے، پھر جناب مالک کی اولاد میں جناب لوئی پیدا ہوئے، پھر جناب لوئی کی اولاد میں جناب کاف پیدا ہوئے، پھر جناب کاف کی اولاد میں جناب مرہ پیدا ہوئے، پھر جناب مرہ کی اولاد میں جناب کلاب پیدا ہوئے، پھر جناب کلاب کی اولاد میں جناب قصی پیدا ہوئے، پھر جناب قصی کی اولاد میں جناب عبد المناف پیدا ہوئے، پھر جناب عبد المناف کی اولاد میں جناب ہاشم پیدا ہوئے، پھر جناب ہاشم کی اولاد میں جناب عبد المنذر پیدا ہوئے، پھر جناب عبد المنذر کی اولاد میں جناب عبداللہ پیدا ہوئے، پھر جناب عبداللہ کی اولاد میں جناب محمد رسول اللہ۔ سبحان اللہ کہتے ہیں، نعرہ مصطفیٰ سبحان اللہ، جو جا رہے ہیں وہ سبحان اللہ کہتے ہیں، سبحان اللہ، اگر میری بات اچھی لگی تو آپ سبحان اللہ کہتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ کہنے میں نے جیسے صاحب کی گالو سبحان اللہ کہنے میں نے صرف اور صرف نیکیں ہی ہیں میرے دوستو، اسی کو رب العالمین نے فرمایا محبوب وما ارسلنا الا رحمت للعالمین۔ ہاں ایک بات اور میں کہتا چلوں، شاید میں نے گزشتہ سے چوستہ تھا یا کہیں یا آج پھر کہتا ہوں، لوگ کیسے ہیں یہ نبی کو نہیں مانتے، یہ نبی کو میں نے آپ کو کس کا شان سنا ہے، نبی کا سنا ہے یا کسی اور کا سنا ہے، اور پھر کہتے کہ ہیں کہ جس پیغمبر کے لیے رب کے آپ نے فرمایا محبوب بڑا فان اللہ کا ذکر، کہ میرے پیغمبر ہم نے آپ کے ذکر کو اونچا کر دیا، ہم نے آپ کی شان کو اونچا کر دیا، ہم نے آپ کے مقام کو اونچا کر دیا، اور توجہ کرنا لوگ تمہیں دوڑوں میں منتریوں میں قصیدوں میں قوالیوں میں اور مقبل برداد میں نبی کا شان سناتے ہیں، لیکن افسوس اور معذرت سے کہوں گا کہ مجھے نہ دوڑے آتے ہیں نہ منتری ہے نہ قصیدے نہ قوالی، مجھے تو خدا کا قرآن آتا ہے، قرآن میں محمد مصطفیٰ کا شان آتا ہے، آؤ آج میں بھی خدا کے قرآن کے دروازے پہ لے جاتا ہوں اور دستک دے کر پوچھتے ہیں قرآن تمہارے نبی کا تعارف کرا، قرآن تمہارے نبی کا نام بتا، قرآن تمہارے نبی کا شان بتا، لوگ کہتے ہیں یہ نبی
معاملے میں یہ نبی کو اپنے جیسا کہتے ہیں، میں کہتا ہوں جو نبی کو اپنے جیسا سمجھے وہ ابو جہل سے بھی بڑا کافر، اور میں اور آپ بولے تو منہ سے خون نکلے، میرا نبی بولے تو نور کی گرنے نکلے، میں اور آپ چلے تو گرد نہ اٹھے، میرا پیغمبر چلے تو ہدایت کے چشمے ٹوٹے، میں اور آپ چلے تو سینہ مسیح سے بدبو ہے، میرا پیغمبر چلے تو سینہ مسیح سے خوشبو ہے، میں اور آپ اگر کسی کو انگلی کھڑی کرے لوگ کہیں خبردار انگلی کھڑی کی ہاتھ کاٹ دوں گا، میرا پیغمبر انگلی کا اشارہ کرے اللہ آسمان کے چاند کو ٹکڑے کر دے، پھر وہ پیغمبر کہے گا میرے جیسا نہیں، لیکن آپ اٹھتے قرآن سے ہیں، قرآن تمہارے نبی کا تعارف کرا، قرآن تمہارے نبی کا نام بتا، تمہارے نبی کا کام بتا، تمہارے نبی کی سیرت بتا، تمہارے نبی کی صورت بتا، تمہارے نبی کے کپڑے بتا، تمہارے نبی کی چادر بتا، تمہارے نبی کا کمبل بتا، تمہارے نبی کا شہر بتا، تمہارے نبی کا زمانہ بتا، تمہارے نبی کی عبادت بتا، تمہارے نبی کی اطاعت بتا، تمہارے نبی کی تلاوت بتا، تمہارے نبی کے دن و رات کو بتا، تو ہر سوال کا جواب خدا کا قرآن دیتا ہے۔ ایک صحابی رسول سیدہ طاہرہ طاہرہ عابدہ عتیقہ عفیفہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ کے در پر گئے اور جا کر کہا اے کائنات کے مومنوں کی ماں، ہمیں نبی کا اخلاق تو بتاؤ، نبی کی خلوت و جلوہ تو بتاؤ۔ تو کائنات کے مومنوں کی ماں نے کہا لوگو نبی کا اخلاق مجھے بتاتے ہو؟ تو کہا قلوبہ القرآن، نبی کا اخلاق تو قرآن میں بھرا پڑا ہے، میری زبان سے مت پوچھو، خدا کے قرآن سے پوچھو۔ آؤ آج کے نبی خدا کے قرآن کے دروازے میں لے جا کر دستک دے کر پوچھتے ہیں، قرآن تمہارے نبی کا تعارف کرا، قرآن تمہارے نبی کا نام بتا، تو قرآن میں محمد رسول اللہ کہہ دو، قرآن تمہارے نبی کا نام بتا، قرآن محمد اللہ رسول کہہ دیا، قرآن تمہارے نبی کا کام بتا،
رسالت کی خاطر ہم جان میں چاہ کر کرتے ہیں اگر وقت میں ہم سے خوب مانگا ہم وقت کا دامن بھر دیں گے.